वो फरमाता है तू आंखों से कोई काम कर ड्रैव नहीं कर पसा नहीं कर मुझे कोई इतरा आंखों से मखलूक का नजारा दे जबान से मेरे नैन के पास पाओ से सैर कर मुझे कोई इतरा नहीं है लेकिन एक चीज वो छोटा सा दिल मेरे लिए छोड़ दे अगर तू ने उसको भी तुम्हें में लगा दिया तेरा मेरा जब कोई शख्स इस दिल से महरूम हो जाए दिल की तरफ जाएगी दिन रात तलावत करता रहे मस्जिद में नमाज पढ़ता रहे एक तरह उसका शुमार नहीं है दारों में बल तलावत की तरह शुमार नहीं दारों में नमाज पढ़े शुमार नहीं दारों में वो सदस्य तो नहीं होना और जब किसी के दिल में अंदर बस जाए तो यकीन करो तो वो सदन में बैठा हुआ फिर भी लोग कहेंगे बाबा अब इनको बहुत आदम कहते हैं अब इसमें लोग पाते पास
پشتی ہیں، نقشبندی ہیں، قاضی ہیں، سہروی ہیں، اگر ملے گا تو وہ اس بات کے ذکر نہیں ملے گا، کسی کو کام نہیں ملا تو وہ اس بات کے ذکر نہیں ملے گا. غوث پاک نے 70 مرتبہ اللہ سے وعدہ دیا کہ میرا مریض ایمان کے بغیر نہیں جائے گا. آپ فرماتے ہیں جیسا بھی ہے کہ آپ میرا مریض ہو جائے، جیسا بھی ہے مرتبہ میں کچھ بھی کرنا جاری ہو جائے گا. میرا مریض کون ہوگا؟ آپ کو گیان میں لے جاؤں گی کہتے ہیں میں غوث پاک کا مریض ہوں. نہیں، مریضوں کے لیے تو آپ نے 70 مرتبہ اللہ سے وعدہ لیا. آپ فرماتے ہیں میرا مریض کون ہوگا؟ میرا مریض وہ ہوگا جو ذاکر ہوگا. پھر فرماتے ہیں تو حضرت اسے اشار نہیں کہ میں ذاکر اسی کو مانتا ہوں جس کا دل اللہ اللہ کرے. زبانی تو پودا بھی اللہ کر سکتا ہے، میں ذاکر اس کو مانتا ہوں. اس کے لیے آپ نے سسٹم مرتبہ سے کر دیا. فرمایا کہ وہ جیسا بھی ہے، ایک دفعہ میرا مریض ہو گیا، ایک دفعہ اس کا غلط چل پڑا، بیچ میں اس کی زندگی گناہ میں گزری، مرتے وقت پھر اس کا غلط جاری ہو جائے گا. وہ تو اللہ نے فرمایا کہ جس کا مرتبہ زبان پہ کلمہ ہوگا بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائے گا. آپ کو قول اور حدیث کا کہا ہے. عام آدمی سوچتا ہے مرنے سے پہلے کلمہ پڑھنے کی کلمہ تو آتا ہی ہے، لیکن یہ نہیں پتا کہ مرنے سے پہلے تو بند بند ہو جائے گی. ہزاروں کو سنتے ہیں کہ کلمہ بھی مارا رہا تھا اور ہمارا بھی رہا تھا. ایک بزرگ ہو گئے ہیں مسلمان راضی رحمۃ اللہ، وہ بہت کلمہ پڑھتے تھے، ان کی زبان ہر ایک کلمے میں ہر کلمے میں کر رہے تھے. ان کی موت کا وقت آ گیا.